السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے پچھلی دفعہ کی ریکارڈنگ تک ہم نے کائنات ایک حیرت کدا حصہ دوم کے باپ دوم کو پڑھا تھا آج ہم اس سے آگے سٹارٹ کریں گے تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں حصہ دوم باپ سوم کیا خدا ڈائس کھیلتا ہے کوانٹم مکینکس کی پیشن گویاں اتنی حیران کن اور ناقابل یقین ہیں جنہوں نے البرٹ آئنسٹائن جیسے عظیم سائنسدان کو کوانٹم مکینکس کے بانی کو اس حد تک غیر مطمئن کر دیا کہ انہیں کہنا پڑا کوانٹم مکینکس یقیناً ایک متاثر کن تھیوری ہے لیکن ایک اندرونی آواز مجھے بتاتی ہے کہ یہ بھی ابھی تک مکمل تھیوری نہیں ہے یہ نظریہ بہت کامیاب ہے لیکن ہمیں اصل حقیقت کے قریب نہیں لاتا مجھے یقین ہے کہ خدا پان سے نہیں کھیلتا وہ کیا عوامل تھے جن کی بدولت آئنسٹائن کو کہنا پڑا کہ خدا پان سے نہیں کھیلتا یہی اس مضمون کا موضوع ہے بیسویں صدی کے شروع تک سائنس کے بنیاد اس مفروضے پر قائم تھی کہ کسی بھی ذرے کے حرکت کی پیشن گوئی مکمل طور پر کی جا سکتی ہے انیس سو چھبیس میں کوانٹم مکینکس کی آمد نے یہ تصور پاش پاش کر دیا اس مضمون کا مقصد یہ سمجھنا ہے کہ ایسا کیسے ہوا کہ صدیوں پرانے تصورات چند سالوں میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے اور ان کی جگہ ایسے تصورات نے لی جو ایک صدی گزرنے کے باوجود ناقابل فہم نظر آتے ہیں کوانٹم مکینکس کا سب سے مشہور اور زیر بحث پہلو اس کی پیشن گوئیوں کی امکانی نوعیت ہے سترمی صدی کے آخر میں نیوٹن نے پہلی دفعہ حرکت کے قوانین واضح کیے ان کے قوانین کے تحت فزیکس میں پروجیکٹری ایک مرکزی تصور ہے مثال کے طور پر اگر کوئی گیند کسی دیوار کی طرف پھینکی جائے تو کسی بھی لمحے اس کی پوزیشن کا مکمل تعین نیوٹن کے دریافت کردہ حرکت کے قوانین کے ذریعے کیا جا سکتا ہے گیند دیوار پر کس مقام سے ٹکرائے گا اس کی بھی انتہائی درستگی کے ساتھ پیشن گوئی کی جا سکتی ہے نیوٹن کے دریافت کردہ قوانین کا ترہ امتیاز یہ ہے کہ اگر کسی ذرے پر عمل کرتی ہوئی تمام قوتوں کا ادراک ہو تو اس ذرے کی حرکت مکمل طور پر متعین ہے اور اس میں کسی قسم کا ابہام نہیں ایک حیرت انگیز نتیجہ یہ ہے کہ کوانٹم مکینکس کے قوانین کے مطابق ذرہ کی حرکت کا مکمل تعین ناممکن ہے ہم قطی یقین کے ساتھ یہ پیشن گوئی نہیں کر سکتے کہ ایک مقررہ وقت کے بعد گیند کہاں ہوگی اور ہم کتی طور پر یہ بھی نہیں بتا سکتے کہ گیند دیوار پر کہاں ٹکرائے گی ہم صرف ایک امکانی جواب دے سکتے ہیں جو 99 فیصد امکان ہے کہ گیند ایک خاص اونچائی پر دیوار سے ٹکرائے گی یہ امکان سو فیصد جیسے 99.9999 فیصد کے بہت قریب ہو سکتا ہے لیکن کبھی بھی سو فیصد کے برابر نہیں ہو سکتا یہ بہت حیران کن ہے اور ہمارے ان عام مشاہدے کے برعکس ہے جن کے وضاحت نیوٹن کے قوانین کے ذریعے مکمل طور پر تسلی بخش انداز میں کی جا سکتی ہے ایک سوال یہ ہے کہ سائنسدان اس انتہائی حیران کن نتیجے تک کیسے پہنچے تقریباً تیس سال پہلے پھیلی ہوئی یہ ایک دلچسپ کہانی ہے انیسویں صدی کے آخر میں سمجھا جانے لگا کہ تمام قوانین فطرت کی دریافت مکمل ہو چکی اور فزکس اپنے اختتام کو پہنچ چکی بس ایک معمولی سا مسئلہ تھا جس کو ان قوانین کے ذریعے حل کرنا ممکن نہیں ہو سکا یہ ایک عام مشاہدہ ہے کہ جب کسی دھات کو بہت گرم کیا جاتا ہے تو اس کا رنگ تبدیل ہونے لگتا ہے پہلے سرخ پھر نارنجی اور اگر ٹیمپریچر مزید بڑھایا جائے تو نیلا ہونے لگتا ہے مسئلہ یہ تھا کہ کسی خاص ٹیمپریچر پر دھات کے کون سے رنگ نمایاں ہوتے ہیں یہ مسئلہ اٹھارہ سو ستاون میں پیش کیا گیا تھا مگر چالیس سال سے زیادہ عرصہ گزرنے کے باوجود اس وقت کے قوانین کے مطابق اس کو حل نہیں کیا جا سکا یہ انیسویں صدی کے آخری دن تھے جب دسمبر انیس سو میں یونیورسٹری آف برلن کے پروفیسر میکس پلانگ نے اس مسئلے کا حل بلہ آخر پیش کیا لیکن اس کے لیے ان کو ایک بھاری قیمت ادا کرنا پڑی ان کو یہ فرض کرنا پڑا تھا کہ دھات کے اندر ذرات کی توانائی پیکٹ کی شکل میں ہوتی ہے ایک پیکٹ دو پیکٹ اس مفروضے کے تحت ڈیڑھ یا ڈھائی پیکٹ کے مساوی توانائی ممکن نہیں یہ اس تصور کے برعکس تھا کہ توانائی لہروں کی شکل میں ہوتی ہے اور اس کی کوئی بھی مقدار ہو سکتی ہے یہ مفروضہ کوانٹم مکینکس کی طرف پہلا قدم تھا اگلا اہم قدم انیس سو پانچ میں البرٹ آئنسٹائن نے اٹھایا جب انہوں نے فوٹو الیکٹرک اثر کی وضاحت کے لیے فوٹون کا تصور پیش کیا اور پھر انیس سو تیرہ میں نیل بوہر نے ایک ماڈل کے ذریعے ہائیڈروجن ایٹم سے نکلنے والی شعاؤں کی کامیابی کے ساتھ وضاحت کی ان سب باتوں پر تفصیل سے بحث ہم پچھلے مضامین میں کر چکے ہیں یہ واضح تھا کہ نیوٹن کے قوانین ان مظاہر کی وضاحت کرنے میں بری طرح ناکام تھے انیس سو اور انیس سو پچیس کے درمیان کا عرصہ طبیات کی تاریخ کا سب سے بڑا بحران کا دور تھا پرانی بنیادیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں لیکن نیوٹن کے حرکت کے قوانین کی جگہ لینے کے لیے کوئی نیا نظریہ موجود نہیں تھا جو ان اور ان جیسے دوسرے مظاہر کی وضاحت کر سکے نئے قوانین کی تلاش تھی جو نیوٹن کی دریافت کردہ قوانین کی جگہ لے سکیں قوانین فطرت کے بارے میں ہماری سمجھ میں سے سب سے اہم موڑ جنوری انیس سو چھبیس میں آیا جب ایرون شوڈنگر نے کوانٹم مکینکس کی تھیوری بازیا کی اور مساوات ایکویشن لکھی جو شوڈنگر مساوات کے نام سے مشہور ہے یہ وہ تاریخی لمحہ تھا جب ہمارے لیے کائنات کو سمجھنے کے لیے نئے قوانین دریافت ہوئے اس مساوات نے نیوٹن کے قوانین کی جگہ لی شوڈنگر مساوات کی بڑی کامیابی یہ تھی کہ یہ ہائیڈروجن اور دوسرے ایٹموں سے نکلنے والی توانائی کی صحیح پیشن گوئی کر سکتی تھی لیکن عجیب بات یہ تھی کہ جب نیوٹن کے قوانین کا مقصد تو ایک ذرہ کی حرکت سے وابستہ پوزیشن اور رفتار کا تعین کرنا تھا شوڈنگر کا مقصد ذرہ سے وابستہ ایک عجیب و غریب مقدار کو معلوم کرنا تھا جس کو انہوں نے ویو فکشن کا نام دیا مزے کی بات یہ ہے کہ خود شوڈنگر تک کو معلوم نہیں تھا کہ اس مقدار کی کیا اہمیت ہے اور یہ کس طرح کائنات کے بارے میں ہمارے تصورات میں انقلابی تبدیلی لائے گی یہ پیش رفت میکس بون کے کام سے ہوئی جنہیں کوانٹم مکینس کے بانیوں میں شمار کیا جاتا ہے جو انیس سو چھبیس میں تشریح پیش کی گئی جس کے مطابق کسی بھی نقطہ پر بھی یہ مقدار اس مقام پر ذرے کو تلاش کرنے کے امکان سے وابستہ ہے میکس بون کی اس توجہ نے احساس یقینی کو اس ڈھائی صدیوں پر محیط دور کو ختم کر دیا جس کی بنیاد نیوٹن کے دریافت کردہ قوانین حرکت پر رکھی گئی تھی لہذا جب کہ نیوٹن سے وابستہ مکینکس کی بنیاد پر ہم یقین کے ساتھ پیشن گوئی کر سکتے ہیں کہ گیند دیوار پر کہاں ٹکرائے گی کوانٹم مکینکس کے مطابق ایسا ممکن نہیں کوانٹم مکینکس کے قوانین ہمیں صرف اس بات کا امکان فراہم کر سکتے ہیں کہ گیند سکرین پر کس نقطے سے ٹکرائے گی ایک ذاتی نوٹ یہ ہے کہ انیس سو پچاس کے لگ بھگ ایک نوجوان ایمل ڈولف نے میکس بونز کے ریسرچ گروپ میں شمولیت اختیار کی اور ان کے ساتھ آپٹکس کے موضوع پر بیسویں صدی کی سب سے مستند کتاب تحریر کی انیس سو پچھتر میں ایمل ڈولف میرے پی ایچ ڈی کے ایڈوائزر بنے میں نے ان کے زیر نگرانی انیس سو اٹھتر میں پی ایچ ڈی مکمل کی شوڈنگر کے مساوات اور میکس بون کی توجی نے شوڈنگر کی مساوات اور میکس بون کی توجیہ نے حتمیت کے خاتمے اور امکانی کائنات کے دور کی پیدائش کا اعلان کیا یہ کام آخر کار ایسے نتائج کا باعث بنا جو اتنے عجیب و غریب اور حیران کن تھے کہ نہ صرف آئنسٹائن جیسے عظیم سائنسدان کو بہت بے چین کر دیا بلکہ بعض حوالوں کے مطابق شوڈنگر کو بھی کوانٹم مکینکس کے بانی ہونے پر پچھتاوا ہوا ان میں سے چند نتائج اگلے مضامین میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا سائنس میں ایک نئے باب کا آغاز ہو چکا تھا جس کے نتائج نے بیسویں صدی کو انسانی تاریخ کی سب سے منفرد صدی بنا دیا یہ انقلاب آج تک جاری ہے کوانٹم مکینکس اور کلاسکی مکینکس میں کسی ذرے کی حرکت کی نوعیت بہت مختلف ہے نیوٹن کے قوانین حرکت اور شوڈنگر کے قوانین حرکت کے مطابق بظاہر کوئی مماثلت نہیں تو ہم دونوں کے درمیان تعلق کو کیسے سمجھیں سوال یہ ہے کہ ہم اپنی روز مرہ زندگی میں امکانی نوعیت کو کیوں نہیں دیکھتے جو کہ کوانٹم مکینکس کا مرکزی نقطہ ہے ایسا کیوں ہے کہ ہمارے مشاہدات کی نیوٹن سے وابستہ قوانین سے بہت درست انداز میں وضاحت کر سکتے ہیں ان سوالات کا جواب دینے کے لیے ہم حرکت کے سب سے آسان مسئلے پر غور کرتے ہیں اور نیوٹن کے دریافت کردہ مکینکس اور کوانٹم مکینکس دونوں میں اس کے مطالعہ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ دونوں طریقوں میں بنیادی فرق کہاں آتا ہے یہ سادہ سا مسئلہ یہ واضح کرنے میں مدد کرتا ہے کہ بنیادی نظریہ کوانٹم مکینکس ہے اور نیوٹن کی مکینکس اس صورت میں ایک تخمینہ ہے ایک قابل ذکر طور پر اچھا تخمینہ جو بڑی اشیاء پر غور کرتا ہے ہم جس مسئلے پر غور کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک شے ایک مقررہ سمت میں مستقل رفتار کے ساتھ حرکت کر رہی ہے سوال یہ ہے کہ ایک مخصوص مثلا دو منٹ کے بعد یہ چیز کس مقام پر ہوگی نیوٹن کی دریافت میں اس کا جواب سیدھا سادہ ہے مثلا اگر کوئی گیند ایک میٹر فی سیکنڈ کی یکساں رفتار سے حرکت کر رہی ہے تو ایک منٹ کے بعد ساٹھ میٹر دو منٹ کے بعد ایک سو بیس میٹر تین منٹ کے بعد ایک سو اسی میٹر دور چلی جائے گی اہم بات یہ ہے کہ ہم یقین سے بتا سکتے ہیں کس وقت گیند کہاں ہوگی یہ نیوٹن سے وابستہ مکینکس کا تو امتیاز ہے اب ہم اسی سوال کو کوانٹم مکینکس کے فریم ورک میں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس مقصد کے لیے شوڈنگر مساوات کو حل کرنا ہوگا یہ اتنا آسان نہیں ہے اس کے لیے ریاضی کے جدید تکنیک کا علم درکار ہے اس میں اس میں میں وقت کوانٹم کے فریم ورک ذرے کی حرکت کا جائزہ لیتے ہیں کوانٹم مکینکس نیوٹن کی دریافت کردہ مکینکس کے برعکس نہیں ہو سکتی کہ وہ شے ایک یا دو منٹ کے بعد کہاں ہوگی کوانٹم مکینکس صرف یہ بتا سکتی ہے کہ کس مقررہ وقت پر اس شے کے کسی مقام پر پائے جانے کا کیا امکان ہے یہ امکان شروع میں تو ایک مختصر جگہ تک محدود ہوگا لیکن وقت کے ساتھ جیسے جیسے ذرہ حرکت کرتا ہے پھیلتا جاتا ہے اور یہ خطہ جہاں اسے پایا جاتا ہے بڑھتا ہی جاتا ہے یہ زیل دی گئی تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے ذرے کا سب سے ممکنہ مقام وہی ہے جہاں نیوٹن کے قوانین حرکت کے تحت اسے ہونا چاہیے لیکن وقت کے ساتھ یہ مکان بدل جاتا ہے یہ ذرہ اس مقام سے دور ملے اس کی پیشن گوئی نیوٹن کے وابستہ قوانین سے کی گئی ہے یہ ایک چونکا دینے والا نتیجہ ہے جس پر ہماری عقل یقین کرنے سے قاصر ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب اس ذرے کو دیکھا جائے تو وہ مقررہ مقام سے ایک میٹر دو میٹر بلکہ ایک کلو میٹر کے فاصلے پر پایا جائے اگرچہ اس بات کا امکان بہت کم ہے تقریباً صفر کے برابر ہے مگر یہ صفر نہیں ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی بھی حرکت پذیر شے کو ہمیشہ ایک جگہ اچھی طرح سے طے شدہ مقام پر پاتے ہیں اور اس رستے سے کوئی انحراف نہیں دیکھا جاتا جس کی نیوٹن سے وہ بستہ مکینکس نے پیشن گوئی کی ہے اس کی کیا وجہ ہے یہاں میں دو جواب پیش کرتا ہوں پہلی بات یہ کہ امکانی وضاحت صرف اس صورت میں درست ہے جب کسی شے کو نہ دیکھا جائے جب کہ ایک حرکت پذیر چیز جیسے گیند کو مسلسل دیکھا جاتا ہے مشاہدہ کا عمل مسلسل ویر فکشن کو ایک مقامی نقطہ پر سمیٹتا ہے اس طرح ہر لمحہ اس چیز کو ایک مخصوص مقام پر دیکھا جاتا ہے اس طرح ذرے کی حرکت کرنے کا رستہ نظر آتا ہے اس طور ہم کہہ سکتے ہیں کہ رستہ تب ہی وہ جود میں آتا ہے جب ہم اس کا مشاہدہ کرتے ہیں دوسری بات یہ ہے کہ اگر شے کو نہ دیکھا جائے تب بھی امکانی بادل اور دھند کا پھیلاؤ اتنا سست ہے مثال کے طور پر ریت کے ذرے جیسے چھوٹی چیز کے لیے امکانات کے بادل کے قابل ذکر پھیلاؤ کے لیے کائنات کی عمر سے زیادہ طویل عرصہ درکار ہے تاہم اس طرح کے پھیلاؤ کو ایٹم اور الیکٹرون کے سائز کی اشیاء کے لیے آسانی سے دیکھا جا سکتا ہے گیند جیسی کسی بھی شے کی سادہ حرکت کے لیے جو حیرت انگیز تصویر ابھرتی ہے وہ درج ذیل ہے کسی بھی وقت گیند کو کسی ایسی شے کے طور پر بیان نہیں کیا جا سکتا جو ایک اچھی طرح سے متعین پوزیشن پر موجود ہو اگر اس طرح نہ دیکھا جا رہا ہو اس کی بجائے اس چیز کو ایک بادل کے طور پر تصور کریں کوانٹم مکینکس میں اس بادل کو ویو فکشن کہتے ہیں یہ بادل ایک بڑا علاقے میں پھیلا ہوتا ہے لیکن یہ کوئی حقیقی چیز نہیں ہے یہ بادل درمیان میں گھنا ہے لیکن مرکز سے فاصلہ بڑھنے کے ساتھ ساتھ پتلا ہوتا جاتا ہے جیسے جیسے گیند حرکت کرتی ہے بادل کی کثافت آہستہ آہستہ حرکت کی سمت میں زیادہ پھیلتی جاتی ہے یہ ارتقا اس وقت تک جاری رہتا ہے جب تک بادل کو نہ دیکھا جائے یا پھر اس کی پیمائش نہ کی جائے جیسے ہی گیند پر نظر پڑتی ہے ایک بڑے خطے پر پھیلا ہوا بادل فوراً ایک ہی جگہ پر مرکوز ہو جاتا ہے اس کے پائے جانے کا امکان اس مقام پر بادل کی کثافت کی مناسبت ہے اس ناقابل فہم تصویر میں بہت سے بنیادی سوال جڑے ہیں دیکھنے سے پہلے گیند کہاں تھی کیا پمائش یا مشاہدے سے پہلے ایک حقیقی گیند موجود تھی وہ کون سا لمحہ تھا جب بادل جھٹ گئے اور گیند ایک نقطے پر مرکوز ہو گئی اس سے پہلے کہ ہم گیند کو دیکھتے ایک بڑے فاصلے پر اصولی طور پر ایک میل دور گیند کے ہونے کا امکان صفر تھا لیکن جب اس پر نظر ڈالی گئی تو یہ امکان فوراً ایک ہی نقطے پر مرکوز ہو گیا کوانٹم مکینکس قابل مشاہدہ مقداروں سے متعلق ہے پوزیشن اور رفتار جیسی قابل مشاہدہ خصوصیات صرف اس وقت معنی رکھتی ہیں جب اس کا مشاہدہ اور پیمائش کی جائے لیکن ان مقداروں کا کیا ہوگا جس کی پیمائش نہیں کی جا سکتی کیا ان کا کوئی مطلب یا حقیقت نہیں مثال کے طور پر کیا کسی ایٹم یا الیکٹرون کے مدار جیسے تصورات کو کوئی وجود نہیں یہ اور دیگر سوالات نے فطرت کے بارے میں ہماری سمجھ کے بارے میں ایک بحث کو جنم دیا ہے جو آج تک جاری ہے جس کا کوئی قطعی جواب نہیں تاہم کوانٹم مکینکس مساوات کے امکانی پیشن گوئیوں کا ایک شاندار ریکارڈ ہے آج تک کوانٹم مکینکس کی ایک بھی پیشن گوئی غلط ثابت نہیں ہوئی کوانٹم مکینکس کی آمد کے ساتھ ایک متعین دنیا کا خاتمہ اس کائنات کے بارے میں ہماری تصور میں ایک بہت بڑا فکری انقلاب ہے